ਅਬੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਬਤੂ ਸਟਾਰਟ ਖੜੀ ਰੋਏ ਖੜੀ ਰਾਂਡੇ ਕਹੇ ਨਾ ਉਹ ਕਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਾਰਟ ਖੜਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਕਾ ਲਓ ਬਾਹਰ ਮਾਮਾ ਤੂੰ ਖਾ ਕੇ ਦੇਖ ਹੁਣ ਮਿੱਠੀ ਸਹੀ ਖੜਿਓ ਸੀ 1 2 3 ਗੋ بلوچ تھی نہیں کوئی اڑ جلا ہے دیوس گڈی سٹارٹ تھی گئی ہے گڈی وچ ڈیزل پانی سارا پورا تھی گیا جناب اگو کئی بھی رکھ جی جنگل تے بندے پے ہم روپے اٹھا وان کے نا پانی لینے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ خیر دیوس کافی عرصے بعد آئی ٹریکٹر چلائی ونا گھٹو گھٹے 5 6 مہینے تھی گئے اللہ خیر کرے ون کے بور تے گڈی لینے اون تو بعد اللہ جڑا پیچھے رہ کے کڑا لینے ہیں گڈیا کھڑائی میں نا بور دے اوتے تے گڈی میں بند کر دتی ہے تو گڈی دی میں لگدا ہے بیٹری چارج کرانی دعا کرو چاچا رفیق دا تے بےستی کرے سی سلف چاہے کیا خیال ہے ناممکن ہے ناممکن ہے کیونکہ انہاں کو پتہ نہیں ہے کہ مطلب کتے گھن کہندے نا لیندے نا میں کافی دورا بعد اج گلی گھن کے آیا بور تے لویسا لیکن میں کو نہیں لگدا کہ چاہ ونے کیونکہ واقعی ابھی پر بیٹری مطلب ہے میرے ذہن وچ نہیں ہے میں بند کر دتی ہے اللہ خیر کرے چاچو آدا آیا کھڑے نیڑے آیا کھڑے او دیکھو ہے اج تے بھاویں پاپڑ کھاونا پیا ہے کھاونا پیا ہے ہاں ہن کی سٹارٹ کر یہ دو ماری کھڑے چلو ابے باہر تے بدو سٹارٹ کھڑی جو کھڑی رہن دے کہے نا او کسی دے وچ سٹارٹ کھڑا سی تو میں کیا کراں ہن کرسو تے صحیح یہ سارے کام ویورز میں کھڑا نال ہمسائیں دا گھر ایتھوں نہ دو بندے بی ایس دینے ہیں دو بندے ای دو بی نال کھڑے نہ اس دینے ہیں تے ہن دھکا لا کے سٹارٹ کرنے میں کو پتہ کہ نہیں میری غلطی ہے میں نہ میں لیکن میں کو پتہ کہ نہیں کہ مطلب سلف خراب ہے پیا کیا حال ہے یار میں کو پتہ کہ نہیں سلف خراب ہے پیا میں تک بھی چاچو دور ودے تھیا اودن گلی دے ڈیزل زہر تھیا بند کر کھنا وا او تو بلا ہن تے کوئی پیچھے مطلب کرنا مشکل تھی گئے چلو اللہ خیر کرے سی بس ایک میں آ گیا شروع نے دیکھنے اوتھا کھڑ کے ہیں کیویں زور لیندا پین اسا اوتھو کھڈے جو کاٹ کیتھا گھنا ہے کیا حال ہے ای نہیں سر تو آئی نہیں سر او یا گورے ڈنڈے ٹوٹ سے پیسہ نہیں ای سر دیتا چل چل بڑی مہربانی شکریہ انکل جی تھوڑا شکریہ شکریہ بس دو چار پانچ چھ بندے نے اتنی محنت کی تھی اور یہ چھ بندے سارے بندے میری وجہ سے زریل تھے رہ گئے صرف ایک نکی جی غلطی ہے تو ہوں گڈی سٹارٹ تھی گئی ہے ہوں کوئی نہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا پہلا گیڑا دعا کر پہلا گیڑا چا کے آسی پانی چل بھائی چل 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 کیا نہیں آیا اگو ہٹ سے تا آسی ہاں پانی درتا کھڑنا پانی ڈر گئے نہیں آیا او آ گئی ہاں منہ ہی پھر تو پانی آیا ماشاء اللہ بس پانی چاہے بور ماشاء اللہ بس جڑا گھر والا بور چلا کے نا ان پانی آ گیا ماشاء اللہ جڑا اے بور اتھا ہوں لگا جتھے ٹریکٹر لایا سی نا او میری وجہ تو زلیل ہوئی تھا ہے تا لیٹ چلے بور تو آجی اوہ پانی ہونا نا پہ جلے مکمل بھرا تھی اسی کھالا پیچھا ہی تھا نا نکے لڑو ایسے مطلب جنے ویچ کرنا دے ویچ پیچھے جلدی پیچھا تھی ویسے
جڑا اج پیچھا کرے نا ویورز اے پوری پٹی کرنی سے اے 5 کلو دی او توڑ تک تے اے بھی مطلب 5 کلو دی پٹی ہے یعنی کہ 10 کلو دی پٹی ہے پورا کرے لیکن ڈو ڈیو نا لگسن میں کو لگدا ہے کیونکہ ڈبل بور ہے پیانا تے ڈو ڈیو نا لازم لگے سن نال سارے رشتہ داراں دی سولر بور چلدا پے اے سولر پلیٹ کھڑے تھیا ای سائیڈ تے بور ہے پیا ویورز ویلکم ٹو حبیب الرحمان زرعی فارم تنزیل زرعی فارم ہاں تنزیل سوری تنزیل زرعی فارم میں کہ منا لایا کھنے پن لان واسطے میں مامو جی باغ چ آیا ودن تے مالٹے شالٹے کھانے ہیں اے مالٹے ہاں اے مالٹے پیدا اگسن صحیح اے مطلب نو شاخاں کڈے سن میں کو تا کہ اوتے دانے نہیں کھڑے پیلے پیلے کیا ہے او تا ہن کام تو چور چوری کیوں آیا ودا لاوڑ تو پانی آیا ودا یار او مو تا بندے کھڑا ہے بانو کھوائے کہ مالٹا ماما یہ کھٹی ہے یار ماما تو کھا کے دیکھ ہن میٹھی تھئی کھڑی ہو سی اچھا ہاں یہ کیڑی جو تے بھائی کو مل نکلا پے یار یہ بڑا وی آئی پی ہے اچھا یہ وی آئی پی مارتا قابل ہے سمجھ اچھا ہاں چھیل کے بچا چیک کر کے ماما چھیل اچھا پیمنٹ کاری تھی اون دو بعد ولا کینو فلوٹر سم جڑا جڑا او پیمنٹ ہو سی نا او تھی سی عوام جڑا دو نمبر مالٹے تیار کریندی نا او کریندی اکثر یا میٹھو ایندا میٹھے دا ہاں میٹھے دا بیج یا کینو دے پودے دے مطلب کینو دے بیج نال لیکن بہتر جڑا مین جڑی چیز ہے جن دے تے پودا زیادہ عمر زیادہ ہو کھٹی اے کھٹی دا ہاں ایندے بیج دو تے عمر لمبی عمر تے میٹھے مالٹے ہاں کافی دیر بیٹھ رہ گئے مامون جے نال گپ شپ لگی رہ گئے ہن جو لے پے گھر مامون کو گنے پے اجازت ٹھیک ہے مامون جی فی امان اللہ اوکے اوکے اللہ پاک خیر کلا انشاء اللہ ملسوں اوکے ٹھیک ہے خدا ٹھیک ہے مامون جی پانی لائے وے اوکے لائی کھڑے ہیں بس لاندے ہی پائے ہیں تے لائی کھڑے ہیں اچھا ائی سونے لگدے پے کجل پئی ودے خیر ہوے ماں ساری ائی بڑے نا جی محنت کیتی ہے جی جی ہلیو جی اپنے ہاتھ نال نہ پوائے ہاں اپنے ہاتھ نال نا جنن اپنے ہاتھ نال پندی ماں دا روپ ہی مطلب اخیر ہوندا ہے کتے بیچارو کیتی ونے گھا کپن واہ بھائی واہ زندہ باد کتے نال بھی بس سارے نا ہمسایہ بھی بہت چلا کے نا اپنے کنا کو پانی لینے پنے والی کنا کو ویلکم بیک ویورز گھم گھما کے واپسی آ گئے ہیں اپنے گھر جناب چاچو رفیق تے عثمان گندا کو پانی لے کھڑے کنا کو پانی لے کھڑن تے میں وانا پیا ہوں چوک تے سسٹر کو کالج گھن کے نا انہاں کو اج میں گھن ویسا والا واپسی میں گھن اسا تے جناب نعمان بھی اگے چند پچنا ہوندا نا تے نعمان بھی پیا اج کوٹا دو اپنی میسج دینا میڈیسن گھن واسطے ہوں جل دے ہیں چوک تے تیاری کر کے ویلکم بیک ویورز پہنچے ہیں دکان تے جناب بالا کو چھوڑ کے ماشاء اللہ آئے ہیں تو آج شٹر کا کام شروع ہے پیا جناب دفتر کا شٹر لگ چکے ہے ایک گودام والا شٹر لینا پیا استاد باقی سامان وغیرہ یہ پیا گرارے جڑی پی نا شٹر دی باقی سامان یہ پیا استاد جی کیا حال ہے ٹھیک ہو چوکا کام رہ گیا اچھا ادھا گھنٹہ پیا شٹر مکمل تھی ویسے ماشاء اللہ سر تو ان بعد تھا کچھ گودام کی جی ٹکڑی لگڑی ہے وہ ٹکڑی مکمل تھی چکی ہے ان بعد نا ٹکڑی مکمل کر کے اتو نیرو بھی مکمل کر دیتے ہیں اے دیکھو اے نیرو بنے ہوئے پیے تھے یہ سائڈ سے ٹکڑی کے اتنے جناب تلے سارا اتنا وہ چکڑ ہے پہ اگانی میں مکمل ہے ٹکڑی لگ کے نا اتو نیرو لگ گئے ماشاء اللہ ہوں تھوڑا کچھ کہنا جا دفتر کا کام تھا پہ دفتر کا کام ہے الحمد للہ ماشاء اللہ ویورز ایک سائڈ سے نا ٹائل مکمل تھی چکی ہے یار کتنی خوبصورت لوگوں کی پی ہے 1 2 3 کو ماشاء اللہ چیک کرو یار اتنے وی آئی پی سیلنگ نال ای سائڈ تو ماشاء اللہ خوبصورت ٹائل ہے پہ یہ دیکھو ادھ چ خوب گولڈن کلر کا بارڈر بھی ہے ماشاء اللہ کیویں خوبصورت لگتا پہ اتو بھی بارڈر ہے پیا ماشاء اللہ سر یہ دیکھو اے سائڈ مکمل تھی چکی ہے ہلے اوکے ہو گئی ہے ای سائڈ دینا ادھی یہ لگ چکی ہے ہجی یہ رہ گئی ہے باقی اے سائڈ بھی رہ گئی ہے تو باقی یہ گدی بھی رہ چکی ہے
تقريباً استاد نو لانگن کھانا کھان واسطے نہ میں تقریباً 2 2.5 دا ٹائم اے پنا ہن لنچ ٹائم اے پنا باقی ان دا مثال وغیرہ ہڈو زار وغیرہ سارے ہن پی این تھی باقی وی بس این سائیڈ جو سامان وغیرہ بچے پنا اٹن دا پین تھیا سامان باقی ریت روڑا پے تھیا این سائیڈ جو ٹکڑی بچی او پی تھئی باقی سامان وغیرہ پین نا ہاج مکمل دکان مکمل کین تے جے مکمل تھی سی نا اگو صفائی وغیرہ تھی اس نا مکمل ایتھا این سائیڈ فرنٹ تے شیڈ آوے سی تا ہن سیمنٹ نال تے لا کے ایک ٹائل تھا کو لا کے دیکھا نے استاد کیویں لینا ٹائل ہن تو باو لاو تھا اون جگہ تے لا فکس کرے سے چلو بھائی اے لگ دی پئی وے گڈ ہو گیا ساری ڈیزائن بڑا آؤٹ کلاس ہے مزہ ہے دیکھن کے اچھا جی چس آئی ہے پلیٹ لا کے ہی ہا تھوڑی دے نال تے فکس کرے پر نال تاکہ چپک ونجا دیوار دے نال ویلکم بیک بھی جڑا دکان دا کام تھینا بے تھا کو دکھایا می ہوں جلا بیا چوک تے ایک دکان میں او کرے نے ہوں باولا واپسی گھر جل دے کلا منڈی تو پہنچے ہیں جناب اپنے کزن شفیق دی دکان تے ال اسا ٹریڈر تے جناب ایڈو ناصر بھیا بیٹھے ہیں اے مال سپلائی کرن نا ادویات وغیرہ تا شفیق بھائی نے چکن برگر منگوائے جناب گنو بسم اللہ پڑھو ਇਹ ਚੌਕ ਤੋਂ ਵਾਪਸੀ ਘਰ ਵੱਲ ਆਇਆ ਤੇ ਅੰਮੀ ਹੁਣੀ ਨਾ ਮੁਕਸ ਡੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਸੁੰਡਣਾ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਚ ਘਿਓ ਗਈ ਛਿੜਕਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਮਤਲਬ ਪੀਸ ਪੀਸ ਕੇ ਤਾਂ ਰੱਖੀ ਆਂਦੇ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਾਇਦਾ ਦੱਸੇ ਨਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਹਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਟਨੂ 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 ਇੱਕ ਨੁਕਸਾ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਨਾ ਉਹਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇਤਨੀ ਮਤਲਬ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੀਰ ਪੀ ਗਈ ਨਾ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਜੇਲ ਦਾ ਦਰਦ ਮਤਲਬ ਕਮਰ ਦਰਦ ਮਤਲਬ ਪੱਠੇ ਛੱਟਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਫਿੱਟ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਣੀ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਨਾਲ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਭਾਈ ਤਾਂ ਉੱਥਾਂ ਵੈਸੇ ਜਿਹੜਾ ਝੂਮਰ ਤੋੜੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇ ਸੋ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਵੀਵਰਸ ਆ ਗਿਆ ਸੇ ਮਾਮੇ ਖੁਬੈਬ ਦੇ ਦੇ ਜਨਾਬ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਰਲ ਕੇ ਵੈਨੇ ਪਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਤੋਂ ਦੇ ਪਿਛੇ ਚੌਂਕੀ ਲੱਗੇ ਖੜੀਏ ਉਹ ਦੇਖੋ ਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਮੈਂ ਕੋ ਤੇਰੀ ਕਹੀਂ ਗਾਲ ਤੇ ਸਕੀਆਂ ਦੀ ਭਾਲੇ ਸਣ ਵੈਸਾਂ ਤੇ ਕੋ ਕਾਲ ਤੇ ਵੈਸਾਂ ਤੇ ਕੋ ਕਾਲ ਹਲਵੇ ਲੋਕ
بندہ بالکل بے نظیر لال میری